Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, we are discussing about Bay Tawarrukh, which is a controversial sale transaction. Means it is acceptable to some scholars, but not acceptable to majority of the scholars. This product is being used by Islamic banks, mostly in Gulf region. Bay Tawarrukh ki kuch shaklein humne pehle discuss ki hain. Now we are going to discuss most commonly used method by Islamic banks. In this sale transaction, they mostly involve some commodity exchange for the purpose of Bay Tawarrukh. Normally, they use London Metal Exchange for this purpose. کموڈٹی ایکسچینج کا آپ کو معلوم ہے کہ یہ وہ جگہ ہوتی ہے کہ جہاں اشیاء کے فیوچر کانٹریکٹس ہوتے ہیں. مثلا پاکستان کے اندر بھی کاٹن ایکسچینج ہے یا اسی طرح سے دیگر اجناس کے حوالے سے کموڈٹی ایکسچینجز پائے جاتے ہیں, اور وہ کموڈٹی جو ابھی پروڈیوس بھی نہیں ہوئی ہوتی اس کے بارے میں ایڈوانس میں سودے وہاں پر ہو رہے ہوتے ہیں. تو اس طریقہ کار کو سمجھنے کے لیے ہم اس کو پھر مثال کے ذریعے سے دیکھتے ہیں کہ سپوز اے کلائنٹ اپروچز دا بینک فار سم کیش ریکوائرمنٹس. ایک کلائنٹ, ایک بزنس اینٹیٹی جس کو کیش کی ضرورت ہے, وہ بینک سے رابطہ کرتا ہے کہ مثلا مجھے $100 million چاہیے. بینک اس کو لون فراہم نہیں کرنا چاہتا کیونکہ اگر اس پہ اضافہ لے گا تو وہ ربا کی تعریف میں آتا ہے. بینک رابطہ کرتا ہے لنڈن میٹل ایکسچینج سے, اور مثلاً $100 million کی ویلیو کا ایلومینیم خریداری کا سودا کرتا ہے. کانٹریکٹس سائن ہو جاتے ہیں اور وہ ایلومینیم بینک کے نام پر بک کر دیا جاتا ہے, اور اس کی پیمنٹ بینک میٹل ایکسچینج کو کر دیتا ہے. پھر اس کے بعد بینک وہی ایلومینیم فروخت کر دیتا ہے کلائنٹ کو ایٹ اے ہائر پرائز, کہ مثلاً $100 million کے بجائے $110 million کے عوض وہ چیز کلائنٹ کو فروخت کر دی جاتی ہے. دین بینک ایز ایجنٹ آف دا کلائنٹ سیل بیک دا سیم ایلومینیم ٹو دا میٹل ایکسچینج, اور ان سے $100 million کیش وصول کر کے آگے کلائنٹ کو فراہم کر دیتا ہے, اور کلائنٹ اس کیش سے اپنی ضروریات پوری کرتا ہے, اور بعد میں بینک کو $110 million ادا کر دیتا ہے. تو یہ آرگنائز تورخ جس میں کہ کموڈٹی ایکسچینج کو استعمال کیا جاتا ہے, اس کو آرگنائز تورخ بھی کہا جاتا ہے, اور اس کے لیے ایک اور اصطلاح کموڈٹی مرابحہ کی بھی استعمال کی جاتی ہے. اس میں کیونکہ کموڈٹی ایکسچینج کو انوالو کیا جاتا ہے, اس لیے اس کے لیے کموڈٹی مرابحہ کی اصطلاح بھی استعمال کی جاتی ہے. اس طریقہ کار میں کوئی چیز درحقیقت اپنی جگہ سے موو نہیں کرتی, سوائے اس کے کہ کچھ ٹیلی فون کالز کی جاتی ہیں یا کچھ پیپرز کے اوپر دستخط کر دیے جاتے ہیں, ڈاکومنٹ سائن کر دیے جاتے ہیں. ایلومینیم ابھی ممکن ہے کہ وہاں اپنی اصل جگہ کانوں کے اندر ہی موجود ہو, وہ وہاں سے نکالا بھی نہ گیا ہو, لیکن اس کو بینک کو بھی فروخت کر دیا, بینک نے کلائنٹ کو فروخت کر دیا, اور کلائنٹ سے واپس سپلائر کے پاس وہ چیز آ گئی. در حقیقت کوئی چیز اپنی جگہ سے حرکت نہیں کرتی, اور نہ کوئی ایکچوئل اونرشپ ٹرانسفر کی جاتی ہے. تو اس لحاظ سے یہ معاملہ سسپیشیس ہوتا ہے. اس کے اندر صرف جو بروکرز ہیں وہ اس ڈیل کے اندر انوالو ہوتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں ان کو کمیشن مل جاتا ہے جو کہ ان کو مفت میں کمائی کا ذریعہ ہوتا ہے. تو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے اسکالرز اس بات پر متفق ہیں کہ اس طرح کی ٹرانزیکشنز اسلامی بینکنگ کی کریڈیبلٹی کے لیے نقصان دہ ہیں. یہ بہت زیادہ اس معاملے کو ایک انٹرسٹ بیسڈ معاملے کے قریب لے جاتے ہیں,
اور اس میں بہت اس بات کا خطرہ موجود ہوتا ہے کہ اگر کہیں بھی معمولی سی بھی غلطی کی جائے تو یہ ربا بیسڈ ٹرانزیکشن میں تبدیل ہو جائے گا. اس لیے ان کے خیال کے مطابق اس طرح کی ٹرانزیکشنز کو اوائڈ کرنا شریعہ رولز کے فالوئنگ کے لیے بھی ضروری ہے اور خود اسلامی بینکوں کی کریڈیبلٹی کے لحاظ سے بھی ضرورت ہے کہ ایسے موڈز اختیار کیے جائیں جن کے بارے میں سب کا اتفاق رائے پایا جاتا ہو اور تمام لوگ اس کو درست سمجھتے ہوں, اور ایسے کنٹروورشیل موڈز آف فائنانسنگ کو استعمال کرنے سے اجتناب کیا جائے جس کے نتیجے میں اسلامی بینکوں کے ٹرانزیکشنز پر مختلف جہتوں سے مختلف افراد کی طرف سے تنقید کی جاتی ہے اور ان کو کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑتا ہے.